बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ सैयदा फौजिया एडवोकेट। हमेशा की तरह आपके शुक्रगुजार कि आप मेरे चैनल इन्फॉर्मेशन ऑफ पाकिस्तान लॉ को पसंद करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, देखते हैं, वॉच टाइम देते हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। व्यूवर्स, आपने पिछली जो लगातार मेरी वीडियोस है बहुत पसंद की हैं, लाइक की है, जिसके लिए आपका तहे दिल से मशकूर हूँ। और खुसूसन बहुत से स्टूडेंट जो अभी ज़ेर तालीम है, उन्होंने मुझे बारहा यही कहा कि हमें अच्छा लग रहा है, और बार बार यही हर दफ़ा मैं यही कहती हूँ। लेकिन अगर मैं उनको शुक्रिया अदा ना करूँ तो ये मेरी अच्छी बात नहीं होगी ना, कि आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, तो मुझे अच्छा लगता है। इसलिए वीडियो के शुरू में मैं तस्करा कर देती, क्योंकि वीडियो 1 घंटे की बनाती हूँ, उससे ज़्यादा की हो जाती है तो फिर मैं भूल ना जाऊँ। इसलिए सबका तहे दिल से मैं मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ, थैंकफुल हूँ। और आप सबको शुक्रिया कहती हूँ, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। आप इसी तरह मुझे अपनी मोहब्बतों में याद रखिएगा, और अपनेपन का मुजाहरा करते हुए आप वॉच टाइम देते रहिएगा, देखते रहिएगा, पसंद करते रहिएगा। क्योंकि आपका देखना, पसंद करना, रिप्लाई देना ही बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, कि आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, अप्रिसिएशन दे रहे हैं मुझे। तो ये बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं आप सबकी, कि आप लोग मुझे एडमायर करते हैं, पसंद करते हैं, मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं। और जैसे बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा, तो मैं उनसे यही कहूँगी, मुझे 1 साल हुआ है। मैंने 1 मार्च 2020 को जो है यूट्यूब ज्वाइन किया था, अपना चैनल मैंने स्टार्ट किया था। तो मुझे तकरीबन 1.5 साल 1 ईयर से थोड़ा अबव हो गया है। और मेरा पहला जो पहली मेरी वो है वीडियो, वो 1 मार्च को मैंने दी थी। वो भी जाहिर सी बात है, बहुत कोरोना था, लोग परेशान थे, कोर्ट नहीं जा पा रहे थे बिल्कुल। जब पहला कोरोना का अटैक था तो सारे लोग ही घबराए थे कि हम क्या करेंगे। तो मैंने इस तरीके से, जो मेरी बहन थी, कोर्ट में पेंडिंग केसेस थे, जो मुझे फ़ोन करके पूछ रही थी, तो हम मुझे और सडनली, मेरी बेटी बहुत छोटी उस वक्त ना, बहुत छोटी, उसने कहा मम्मा ये करते कि हाँ, मैं ना 2 साल पहले की बात है, ये 1 1.5 साल हो गया। तो उसने कहा मम्मा हम मिलके हम चैनल बनाते हैं। मैंने कहा चलो। उसने रिकॉर्डिंग की, ऐसे ही हंसते खेलते हमने चैनल लॉन्च कर दिया। वो तबाह से अप्रिसिएशन मिली, आप लोग इतना पसंद करें। मतलब मेरा ये था कि मेरी तरफ से इन्फॉर्मेशन जाए, ताकि कोरोना वगैरह है, जो लोग उसकी वजह से नहीं निकल पा रहे ना, तो वो निकले, घर बैठे बैठे उनको मशवरा दे दूं, या अगर मुझसे पॉसिबल हो सकता है तो उनको मैं उस कोर्ट के जो मेरे जानने वाले एडवोकेट हैं उनके पास रेफर कर दूं, ताकि वो लोग सुकून से अपने केसेस को डील भी कर सकें। जो प्रॉब्लम है, ज़रा बहुत सारे मैटर ऐसे थे ना जो पेंडिंग में फंस जाते हैं। तो इसके लिए मैंने ये किया, जो जो मुझसे क्वेश्चन पूछता जाता था मैं उसको बताती जाती थी कि भाई इस तरह होगा। इसके अलावा अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी जिस लोगों को हेल्प की ज़रूरत थी, वैसे फाइनेंशली भी, वैसे भी हम लोगों ने काफ़ी सपोर्ट किया। ये बात बात बताने की तो नहीं है, लेकिन एक काम किया हमने, तो उसका हमने आपको बताया कि इस तरह भी हो सकता है और ऐसे ऐसे भी हो सकता है। और अल्लाह का शुक्र है, मेरा चैनल कामयाब। वो अब मुझे एक बंदे को लत लग जाती है ना, कि अप्रिसिएशन है, लोग पसंद कर रहे हैं। तो उसके लिए फिर मैंने ये किया कि अपना चैनल मैंने कंटिन्यू बंद नहीं किया, कंटिन्यू किया। और होते होते माशाल्लाह माशाल्लाह, अब तो अल्लाह का शुक्र है, सब्सक्राइबर, मेरे चीज़ें सब इंक्रीज़ कर रही हैं। रब का बड़ा मुझ पर करम है। लोग बहुत जेलस हैं, लोग जल जल के खाक हो जाते हैं, लेकिन रब की ज़ात बहुत बड़ी है, जो अल्लाह पे तवक्कल रखते हैं। ये मैं हर किसी से यही कहती हूँ, हमने, हमारे माँ बाप ने हमें यही सिखाया कि रब पे तवक्कल रखो, अल्लाह खुद राहें बना देगा। बहुत सारे लोग मुझे पूछते भी हैं और मुझसे मशवरा भी लेते हैं, परेशान बहुत सारे, जो छोटे बहन भाइयों की तरह मेरे हैं, जो मुझसे पूछते हैं कि ना दीदी ऐसा, आप ही ऐसा, बच्चों ऐसा, सिस्टर ऐसा। तो उनको बताती जाती हूँ कि अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी है, अल्लाह पे तवक्कल रखें। अल्लाह हर काम, हर मसाइल, हर मुश्किल हल कर देता है। जो जलने वाले तो अल्लाह में खुद ही उनका मुंह काला कर देता है। इसलिए आप लोग रिलैक्स रहें, अपना काम बिंदास, बगैर फेयर, नो फेयर करते रहें, बिना डर के। कामयाबी रब की ज़ात देती है, मेरा ईमान है, मुझे इसी पे तवक्कल है। मैंने सीखा ही अपने घर से, ये मेरे माँ बाप ने मुझे ये सिखाया कि रब पे तवक्कल आपकी हर हर सॉल्यूशन का मसला है, ठीक है। लिहाजा टेंशन ना लें, डिप्रेशन ना लें, और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अब मैं स्टार्ट करती हूँ अपना जो पाकिस्तान पीनल कोड का। मैंने आपने मुझे कहा था, रमीज़ ने कहा था कि दोबारा इंट्रोडक्शन दूँ मैं, डेट्स वगैरह का सबका। तो वो मैं आपको दोबारा दे रही हूँ, आप रिमेंबर कर लीजिएगा, क्योंकि बार बार रिपीट करना मुझे अच्छा नहीं था, एक ही वक्त में रिपीट किए जाऊँ, ठीक है। मैं स्टार्ट करती हूँ, आप गौर से सुनिएगा और जहन में बिठाने की कोशिश कीजिएगा। नहीं समझ आता है, इनबॉक्स करके मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। द पाकिस्तान पीनल कोड, ठीक है। इंट्रोडक्शन है इसका, कि ये आप पहले उर्दू में बता दो ताकि वो समझ आ जाए। पाकिस्तान पीनल कोड जो है,
the title and extent of operation of the court. This act shall be called the Pakistan Penal Code and shall take effect throughout Pakistan. ठीक है, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर ये जो है इसका ये चलेगा, इसका ये नाफिज है। जो पाकिस्तान में रहता है उसको ये इसके पाकिस्तान पीनल कोड के तहत सजाएं वगैरह मिलेंगी। 6 अक्टूबर 1860 इसका जो है डेट वगैरह बताइए सारी, जो मेरे पास बुक के अंदर लिखा वो मैं बता रही हूँ आपको। अपनी में ऐड नहीं करती क्योंकि सारी ये एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर हम अपना कुछ नहीं डाल सकते। आपको अगर पेपर में भी लिखना है तो आपको पॉइंट्स टू द पॉइंट बिल्कुल रियल लिखना है। बाकी एडिशन आप इलस्ट्रेशन में कुछ भी डाल सकते हैं, अपनी बुक अपने वर्ड्स कर सकते हैं, लेकिन जो उसकी जो मेन चीज़ है ना वो आपको करनी है और वो आपको करनी पड़ेगी। उसके बगैर आपका ये ना सेटिंग नहीं हो पाएगी। और अच्छा, ये तो वन था सेक्शन जिसे मैंने बताया आपको इसका सारा डेफिनेशन। 2 में आएगा पनिशमेंट ऑफ ऑफेंस कमिटेड विद इन पाकिस्तान। एवरी पर्सन शैल बी लायबल टू पनिशमेंट अंडर दिस कोड एंड नॉट अदरवाइज फॉर एवरी एक्ट। और अच्छा, इसके अंदर जो है शैल बी गिल्टी, जो भी पाकिस्तान के अंदर रहता है और जिसे ऑफेंस किया है, जुर्म किया है, चाहे वो कत्ल का हो या कत्ल आमद हो या किसी भी टाइप का हो, फॉर्जरी की हो या कोई भी ऐसा उसने इक़दाम उठाया हो, रेप किया हो, जिना किया हो या कोई भी ऐसी चीज़ या किसी किडनैप, बहुत से जराइम में सब बताऊंगी तो वीडियो पूरी हो जाएगी। इसलिए बहुत से जराइम है पाकिस्तान में जो के किए जाते हैं और जिनकी सज़ा पाकिस्तान में किया है जुर्म, तो पाकिस्तान में ही उसकी पीनल कोड के तहत सज़ा मिलेगी। ठीक है। अच्छा, जनरल एक्सप्लेनेशंस हैं चैप्टर 2 में। चैप्टर 1 कहाँ गया पाकिस्तान पीनल कोड का, जिसमें मैंने आपको बताया डेफिनेशन है उसकी और सारा कुछ। ठीक है। अब मैं बताती हूँ आपको। दिस चैप्टर इज द मोस्ट पार्ट एंड एलोबरेट इंटरप्रिटेशन clauses. It is a key to the interpretation of the whole code. The leading terms used as here defined and explained and meaning thus announced are steadily, ahad, क्या हो गया सडनली इसका। अच्छा, मेरे साथ चूंकि मेरी पूरी फैमिली भी होती है, इसी कभी मैं हंस देती हूँ, कभी तो मुझे पता है छोटी मेरी बच्ची साथ बैठी होती है, उसको भी डील करना पड़ता होता है। पिछली वीडियो में मेरे हस्बैंड थे घर के अंदर, तो उसको ज़ाहिर सी बात है आसपास से बोलते रहो, बोलो ये कि चूच बोल बोल बोल, उनका ये स्टाइल होता है, बग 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 बग। ज़ाहिर है हम बोलेंगे नहीं तो ज़ाहिर सी बात है आपको समझ के आएगा। इसलिए कभी हंस जाऊँ, कभी कुछ सवाल जब गाने पड़ जाए तो समझ जाइएगा कि मेरी फैमिली मेरे साथ ही बैठी हुई है। ठीक है। मैं घर से बाहर जाके नहीं बना सकती, घर में बैठ के ही अपने स्टूडियो में बनाती हूँ, लेकिन पैनिक तो घर का होता रहता है ना, आवाज़ें आती रहती हैं। ठीक है, ओके जी। अच्छा, जनरल एक्सप्लेनेशन में क्या है वो यही बता रहे कि सारा चैप्टर है, इसमें क्या क्या है और क्या क्या नहीं है। अच्छा, मीनिंग ऑफ द कोड सारा इसके इलस्ट्रेट किया है ताकि आपको पता चल जाए, खुद भी कुछ पढ़ा करें, सारा मुझ पर डाला हुआ है। ठीक है, ये पढ़ के समझेंगे और मतलब नहीं समझ आता है तो मुझे बता देंगे, इसमें सारा वही है। अच्छा, इसमें डेफिनेशन इन द कोड टू बी अंडरस्टूड सब्जेक्ट टू एक्सेप्शन। ठीक है। थ्रू आउट दिस कोड एवरी डेफिनेशन ऑफ एन offense, every penal provision and every illustration of every such definition or penal provision shall be understood subject to the exceptions contained in the chapter entitled General Exceptions. ठीक है। Though those exceptions are not repeated in such definition, penal provision or illustration. जी जनाब। 7 है sense of expressions. 1 explain every expression which is explained in any part of this code is used in every part of this code in conform with the explanation. ठीक है। अच्छा जनाब, इसमें आ जाएगा सेक्शन 8 है इसका, इसी का वो है जेंडर। द प्रोनाउन ही एंड इट्स derivatives, ठीक है, are used of any person, ठीक है, whether male और female। ठीक है। इसमें क्या बड़ा कौन से नहीं समझ आएगा, derivatives। ठीक है, इसका मतलब होता है किसी चीज को प्रोनाउन, हमने इंग्लिश पढ़ी ना, प्रोनाउन में क्या होता है,
مرد کو ہی اور عورت کو شی کہتے ہیں. اس کال جینڈر. فیمنن مسکولن فیمنن اور مرد اور عورت. اگر ہم کو جیسے ہم نے اپنے اردو کی بچی کو پڑھائی تھی اس میں واحد اور جمع میل اور فیمیل مذکر مؤنث سے دادا دادی. تو دادا جینڈر میں کیا ہوں گے؟ میل ہو جائیں گے. دادی فیمیل ہو جائیں گی. اٹس کال جینڈر. وین وی ڈیفریشیٹ اباؤٹ اینی سیکس آف پرسن, سیکس آف پرسن, جینڈر آف پرسن, کس کی سیکس کیا ہے, اس کا وہ کس قبیلے سے تعلق ہوتے ہیں, میل اور فیمیل, تو اس کو ہم جینڈر کہیں گے. جینڈر کہا جائے گا. پروناؤن ہم یوز کریں گے ہی اور شی. اٹس کال جینڈر. اس کی جنس کا تعین کرنا, اس کو ہم جینڈر بولیں گے. نمبر. unless the contrary appears from the context, words importing the singular number include the plural number, and words importing the plural number include the singular number. وہی singular plural آگے اس کے اندر بھی 10 men women. ٹھیک ہے. 10 میں کیا ہے؟ عورت اور آدمی. The word man denotes a male human being or any age. اچھا, لفظ آدمی, مین آدمی, وہ بتاتا ہے ہیومن بینگ کی, خواہ وہ کسی ایج سے بلونگ کرتا ہو. مطلب وہ مرد کی تخصیص. ایک بچہ ہے وہ بھی لڑکا ہے, وہی مرد ہوگا بڑے ہو کے, اب وہ مرد ہی کہلائے گا. اور اس کو ہم مین, اس کو ہم انکلوڈ کریں گے, مطلب اس کو ہم جو ہے کسی بھی ایج کا ہو وہ مین کہلائے گا. چاہے 10 15 20 25 30 50 100 جو بھی ہو وہ مین کہلائے گا. And the word woman denotes a female human being of any age. اچھا, اور woman یعنی عورت کسی بھی ایج کی ہوگی, وہ عورت کے زمرے اور ورڈز میں آئے گی. ٹھیک ہے. کیا ہوگا اگر ہم مین کہیں گے تو مین آئے گا کسی بھی ایج کا مرد. وومن کہیں گے کسی بھی ایج کی عورت, چاہے وہ لڑکی ہو, چاہے بڑی ہو, درمیانی ہو, یا اولڈ ایج کی ہوگی, وہ وومن کہلائے گی. صحیح ہے. مین اینڈ وومن, جینڈر, نمبر, مین اینڈ وومن, یہ تین جو چیزیں نا 8 9 10 کے اندر, یہ آپ کو ڈینوٹس کریں گے, ڈیفائن کریں گے اباؤٹ دا سیکس آف پرسن. اور وہ جینڈر میں کیا ہے, فیمنن ہے یا مسکولن ہے, جو بھی ہے, مرد یا عورت, وہ کسی بھی ایج کا ہوگا وہ مین. وومن کسی بھی عورت ایج کی ہوگی وہ عورت کہلائے گی. آگے سمجھ آ جانا چاہیے میرے خیال میں رمیز آپ کو. اچھا جی. 11%. The word person include any company or association or body of person whether incorporated or not. اچھا, وہی چیز person. اچھا. 12. Public. The word public include any class of the public or any community. اچھا. 13. اچھا جی. Servant of the state. 14. The word servant of the state denotes all officers or servant continued, appointed or employed in Pakistan by or under the authority of the federal government or any provincial government. اچھا جی. سرونٹ آف اسٹیٹ مطلب گورنمنٹ کا نوکر, یعنی سرونٹ کہتے ہیں نوکر کو, یا امپلائی کہتے ہیں. ہمارے پاکستان میں بیسٹ ہر کسی کی خواہش ہے کہ وہ گورنمنٹ سرونٹ بن جائے. آپ یقین کیجئے سب سے سہل آسان ترین نوکری ہے یہ. آپ یقین کریں گے, آپ دوبارہ ریپیٹ کریں گے, آپ یقین کریں مزے سے اے سی کے کمرے میں سارے جتنے بھی, اور مطلب میں کسی کو پینشن نہیں کر رہی, لیکن سارے جتنے ہمارے صوبہ سندھ میں, جو میں صوبہ سندھ میں رہتی ہوں اس کی بات کروں گی, کوٹا سسٹم پہ جتنا چیٹنگ دادو سائڈ یا اس سائڈ پہ انٹیریئر سندھ میں ہوتی ہے, وہاں دھڑاکے سے چیٹنگ چلتی ہے. چیٹنگ سے نمبر بنتے ہیں, اور نمبر بننے کا کوٹا سسٹم پکڑتے ہیں, اور انتہا کے جاہل الٹریٹ گاؤں والے جن کو بولنا نہیں آتا, جو انگلش سندھی میں بولتے ہیں, وہ اپائنٹ ہوتے ہیں بہترین عہدوں پہ. دیکھ کے خون کا آنسور ہوتا ہے, جلتا ہے کہ یار یہ اس قابل ہے کہ سیٹ پہ بیٹھیں گے, لیکن نہیں. وہ کوٹا سسٹم جو چلتا چلا آ رہا ہے, حق تلفی ہے. ہمارے تو کراچی میں ڈھیر باہر کے لوگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, پنجابی اپنے صوبے میں نہیں رہتے. یہ مجھے بہت بڑا, یہ تعصب کی بات نہیں ہے, یہ ایک نارمل بات ہے. وہاں سے آ کے بیٹھ جاتے, پنجابی بھی, پٹھان بھی, بلوچی بھی, ہزارے کے بھی, چلو آؤ. ارے آ کے یہاں ہمارے سینے پہ مونگ ڈالتے ہیں,
रहते मजे से खाते हैं यहाँ पर कराची, और सिंध कोई गालियां भी देते हैं। आप ऐसी ऐसी पोस्टों पे ऐसे ऐसे लोग बैठे होते हैं जिनको देख के लगता है कि यार ये कुर्सी इसके काबिल नहीं है, लेकिन क्या है, कोटा सिस्टम, फ्रीली जो बड़े बड़े जागीरदार वडेरे, उनके बेटे वो नाबद पढ़ाई से, फिर उनके जो, अगर आपने कमीशन में इलेक्शन होते हुए काम कर दिया तो सेनेटर बन गया, वो आपको बिंदास टीचरी दे देगा। ओ धड़ाके से ऐसी ऐसी टीचर भरी हुई है। मैं आपको, अगर मैं कभी मैं भी इंशाल्लाह हैदराबाद जाऊंगी तो वहां पे जाके गवर्नमेंट स्कूल की टीचरों का पूरा पूरा मैं आपको एक छुपा हुआ बना के भेजूंगी, हैं, एक बिल्कुल भेजूंगी, बिल्कुल ऐसा कि ऐसी ऐसी टीचर्स है जो जो एलिजिबल नहीं है यार, जो किसी काबिल नहीं है, वो ऐसी सीटों पर बैठा हो, जिनके बारे में पढ़ाए, जो जो मेहनत करके आते हैं। और उमर ये होता है कि जो इंटीरियर के लड़के यहाँ आते हैं वो आशिकी माशूकी में पड़ जाते हैं, वो लड़कियों को ताकने झांकने में। अक्सरियत मैंने यही देखा है कि हॉस्टल में रहते हैं, शराब पीते हैं, उनकी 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 सोबत खराब हो जाती है, उनका बेसिक ये होता है जरा अपने गांव से बिछड़े हुए होते हैं, वो यहाँ लड़कियां फांसते हैं, लड़कियां पकड़ते हैं, फ्लर्ट करते हैं और पास हो जाते हैं। क्यों? चीटिंग करके। कोई निज़ाम नहीं है, कोई निज़ाम नहीं है। कि मैं आगे किसी सूबे की बात करती, मैं अपने सूबे की बात करती हूँ। जो मैंने जो जजमेंट है, जो लोग यहाँ नौकरियां ख्वार हैं, ऐसे ऐसे नौकरियों में बैठे होते गवर्नमेंट की, जिनको देख के मन करता है इससे छीन लिया जाए ये बैच जो इसे बैठा हुआ है, लेकिन क्या करें, बस में नहीं है कुछ भी। अच्छा, सर्वेंट ऑफ द स्टेट मतलब रियासत का नौकर, मतलब सर्विस करने वाला एम्प्लॉय, जैसे टीचिंग है, जो भी सब हमारे यहाँ गवर्नमेंट के इदारे हैं। आप जाके FIA में देखें, ओफो, एक मैडम आ रही है 10:30 बजे, दूसरा 12, समोसे जा रहे हैं, समोसे आ रहे हैं, कोई काम नहीं, कुछ नहीं, बस ऐसे AC लगे हुए हैं। मैडम जो गॉसिपियां कर रही होती हैं, मैं तो देख के आई हूँ ना, ये चीज मैंने देखी है, तो मैं बता रही हूँ, बड़ा मजा है भाई। लोग तड़कते फड़कते मर जाते हैं कि अल्लाह गवर्नमेंट की नौकरी मिल जाए। और बकौल अल्लामा शहशाह नकवी के, गवर्नमेंट की नौकरी के ना पीछे भागो, सुस्त हो जाओगे। इसीलिए कहते हैं कि ज़ाहिर सी बात है, गवर्नमेंट की नौकरी में क्या रखा ना, जो जो बाहर वाले हैं वो काबिल हो जाते हैं, जो जो बेचारे कराची में जो लोग पढ़े लिखे हैं वो जूतियाँ चटखाते फिरते हैं बेचारे, क्या करें, है ही नहीं कोई नौकरी। आप जिधर भी मुंह उठाओगे, या तो पंजाबी साइड बैठा होगा यहाँ पे, या इंटीरियर के सिंधी बैठे हुए होंगे। ठीक है, सबका हक है, हम नहीं कह रहे, लेकिन जो जायज़ है, जिसका जो है, जो जिस काबिल है, उसको तो मिलना चाहिए ना। कि एक खाकुरों को उठा के आप कमिश्नर की कुर्सी बिठा दोगे तो बोलने वाले तो बोलेंगे ना, दिल तो जलेगा। खैर, सर्वेंट ऑफ स्टेट, द वर्ड सर्वेंट ऑफ स्टेट मीन्स, अच्छा ये बताता है आपको कि जो सर्विस कर रहा है वो फेडरल गवर्नमेंट का है या प्रोविंशियल गवर्नमेंट, यानी जो फेडरल है वहां भी, और जो हमारा सूबाई है जो गवर्नमेंट की नौकरी कर रहा होगा उसको सर्वेंट ऑफ स्टेट कहा जाएगा। ठीक है, अच्छा जी, अब हो गया गवर्नमेंट। द वर्ड गवर्नमेंट 17 है ये। द वर्ड गवर्नमेंट डिनोट्स the person or persons authorized by law to administer executive government in Pakistan or any part thereof। वही चीज गवर्नमेंट और गवर्नमेंट सर्वेंट का वही चीज है। डेफिनेशन ऑफ प्रेसिडेंसी permitted। 19 judge, the word judge denotes only, not only every person who is officially designated as a judge, but also every person, जो है वो आपका जो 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 होगा, मतलब जिसको भी दिया जाएगा ना सारा हिसाब किताब, वो नजर आएगा, उसको हम डेफिनेशन ऑफ जजमेंट कहेंगे। अच्छा जी, who is empowered by law to give in any legal proceeding, civil or criminal, a definitive judgment, or a judgment which is, if not appealed against, would be definitive, or a judgment which, if confirmed by some other authority, would be definitive। और अच्छा वही बात है कि ना, जजेस की अपॉइंटमेंट वाला, कभी इसमें भी कितने मसले मसाइल चले कि अपनी मर्जी के जजेस लगा दिए। जो एक अभी हालिया ही था कि कोई किसी को नहीं लगाया था, क्या हंगामा हुआ था इस बात पे भी। तो जजेस भी ये है कि अपनी मर्जी के होते हैं, चीज़ें भी अपनी मर्जी की होती हैं, और क्या कह सकते हैं, निज़ाम ही ख़राब चल रहा है, करप्ट निज़ाम में। अच्छा जी, अ कोर्ट ऑफ जस्टिस 20। द वर्ड कोर्ट ऑफ जस्टिस डिनोट अ जज हु इज एम्पावर्ड बाय लॉ टू एक्ट judicially alone or body of judges
which is empowered by law to act judicially as a body when such judge or body of judge is acting judicially. वही जज का बताया है इसके अंदर. 21 public servant. The word public servant denotes a person filing under any of the. अच्छा जी, एवरी जज. अच्छा, कौन कौन इस पब्लिक सर्वेंट में कौन कौन आ जाएगा? पब्लिक सर्वेंट में आ जाएगा एवरी कमीशन ऑफिसर इन द मिलिट्री, नेवल और एयरफोर्स ऑफ पाकिस्तान वाइल सर्विंग अंडर द फेडरल गवर्नमेंट और एनी प्रोविंशियल गवर्नमेंट. इसके जुमरे में आ जाएगा मिलिट्री, नेवल, एयरफोर्स पाकिस्तान, जो फेडरल गवर्नमेंट है, और प्रोविंशियल जो पहले का वो उसके सारे इदारे आ जाएंगे. Every judge. Third, every judge. Fourth, every officer of a court of justice whose duty is as such officer to investigate or report of or on any matter of law of or fact, or to make, authenticate or keep any documents, or to take charge or dispose of any property, or to execute any judicial process, or to administer any oath, or the interpreter or the preserver order in the court, and every person specially authorized by court or judge to perform any of such duties. I guess समझ. अच्छा, every judge, every juryman, assessor or member of a पंचायत असिस्टिंग अ कोर्ट ऑफ जस्टिस और पब्लिक सर्वेंट. ठीक है, ये सारा आपको बताया गया इसके अंदर कि जजेस वगैरह जो इसके जुमरे में आ जाती है ना, वो चीज़ बताई जाएगी इसके अंदर. अच्छा जी, दोबारा पढ़ो, नहीं समझ आया होगा मुझे पता है. दोबारा पढ़ती हूँ मैं. और अच्छा जी, एवरी जज, एसेसर और अच्छे मेंबर जितने भी होंगे वो जो असिस्ट करेंगे जुडिशियल, वो भी सब पब्लिक सर्वेंट कहलाएंगे. अच्छा जी, एवरी पर्सन हुज होल्ड एनी ऑफिसर बाय वर्च्यू ऑफ विच ही इज empowered to place or keep any person in confinement. 8. Every officer of the government whose duty it is as such officer to prevent offences, to give information of offense, to bring offender to justice, or to protect the public health, safety of और convenience. तो यार वो जो पाकिस्तान के इदारे हैं सेफ्टी के, इसके, उसके हेल्थ के, जो जहाँ पॉइंट होगा ना, मेरी बच्चों डॉक्टर है, उससे कमीशन उन्होंने पास किया था, और अब माशाल्लाह 18 से अब उनका ग्रेड ज़्यादा सीनियर है अब तो वो भी अगर कहा जाए तो वो भी मेरी बच्चों भी डॉक्टर है, डॉक्टर शम्मा हुसैन, वो भी गवर्नमेंट फीडर, वो भी गवर्नमेंट सर्वेंट कहलाएगी. मेरे बहन भाई जो सारे गवर्नमेंट ऑफिसर हैं वो भी इसके कहलाएंगे. तो जाहिर सी बात है मैं गवर्नमेंट ऑफिसर नहीं, क्योंकि मैं एडवोकेट हूँ, मैं सिंपल मैं कोर्ट के अंदर हूँ, और मैं गवर्नमेंट और सर्वेंट नहीं कहला सकती, क्योंकि मैं प्राइवेट तौर पर प्रैक्टिस कर रही हूँ कोर्ट के अंदर. सही है. तो सारा कुछ यही है कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है ना, उनका सेटअप होगा, सारा जो होगा सब कुछ होगा, सारा कुछ होगा, तो उसको हम गवर्नमेंट सर्वेंट. मैं नहीं हूँ गवर्नमेंट सर्वेंट, ठीक है, मैं प्राइवेट. जाहिर सी बात है मैं आप लोगों को बताती हूँ, मैं यहाँ बैठ के बता रही हूँ सब कुछ, तो जाहिर सी बात है यूट्यूबर हुई मैं गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं हूँ. ठीक है. अच्छा जी, एवरी ऑफिसर हुज ड्यूटी इज इन सच ऑफिसर टू टेक, receive, keep or expend any property or on behalf of the government, or to make any survey, assessment or contract on behalf of the government, or to execute any revenue process, or to investigation, or to report or any matter facing the pecuniary interest or the government, or to make, authenticate of or keep any documents relating to the pecuniary interest. अच्छा जी जनाब, वो चीज़ है लेना देना सारा, ये भी गवर्नमेंट का इदारा ही कहलाएगा भाई, पब्लिक ड्यूटी कहलाएगी. एवरी ऑफिसर whose duty is in such officer to take, receive, keep or expend any property, to make any survey or assessment, or to levy and rate or tax. अच्छा जी, on a secular common purpose of a village, town or district,
or to make authenticate or keep any document for the ascertaining of the right of the people of any village, town or district. वही बात, जो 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 जहाँ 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 काम कर रहा है, जो ले रहा है, दे रहा है, प्रॉपर्टी लेवी, वो सब इसके अंदर है. Every person who holds any office in virtue of which he is empowered to prepare, publish, maintain, or revise any electoral roll, or to conduct an election or part of an election. अच्छा जी, और जनाब इसके अंदर हो जाएगा ऐसा पर्सन जिसको मेंटेन. अच्छा, अब इलेक्शन की बात हो रही है, इलेक्शन पे आ जाए. हमारे यहाँ कैसे इलेक्शन होते हैं, हमारे पता कैसे इलेक्शन होते हैं. जब मैं तो इंटीरियर साइड की हूँ ना, इंदौर सिंध की हूँ मैं, तो मुझे पता है कि ना औरतें आती हैं, कन्वेंसिंग होती है, ये होता है. फिर बिरयानी की पहले भी बता चुकी हूँ, बिरयानी की एक देगा, एक प्लेट के ऊपर वोट बिक गया. अरे भाई, रो रहे हो. पाकिस्तान तरक्की नहीं करता, सिंध को राइट नहीं मिल रहा, कराची को पानी नहीं मिल रहा, कराची को योगा. अरे भाई, जब बिरयानी की एक प्लेट पर वोट बेच दोगे तो वोट का भी. अब आप देखिए ना, पंजाब साइड में नून लीग का क्या काम होता है, वो यही करती है. नून लीग आवे, नून लीग आवे ना. क्यों आवे? वो लोग खिलाते हैं पैसा. इलेक्शन आपने जीतना है तो आपने भर की मुट्ठी पैसे डाल दें. और लोग ऐसे भी होते, यकीन करें, बाज लोग तो कुछ ऐसे भी होते, मैंने देखा, हम मतलब एक ऑब्जर्वेशन है, एक जिसे कहते पीढ़ी दर पीढ़ी एक बात चली आ रही है कि अगर है ना, अगर पैसा भर दिया, बाजों का तो ये होता है कि वो लोग पैसा खाते हैं और देते वोट अपने मन पसंद को है. मतलब पैसा फेंकना भी कोई इतना कमाल बात नहीं कि आपने पैसा फेंका, बिरयानी खिला दी, उसके बाद क्या हुआ, वोट गया किसी और को. ये मसला है. लोग जो इलेक्शन लड़ते बड़े मजे सोचते हैं कि अब जैसे मेरा है, मैं जैसे मैं आपसे कहूँ आप मुझे ना वॉच टाइम दें, बहुत सारे लोग नहीं देते. मैं जैसे मेरा सगे, मेरा भाई अमेरिका में, मेरे बहन भाई है, मेरा हस्बैंड है, मेरा अपना कंप्यूटर, जो हम लोग मिल के करते हैं ना, वो मेरे अपने हो करेंगे. ठीक है, वो जो जिनको मुझसे सच्ची मोहब्बत है वो करेंगे. ठीक है, मैंने फॉर मेरी मिसाल ले लें, मुझे वॉच टाइम चाहिए, मेरा वॉच टाइम मुझे नीड है, मुझे सब्सक्राइबर की नीड है फॉर सपोज. तो क्या होगा कि ना, जो मेरे अपने होंगे, जो मुझे चाहेंगे, वो मुझे कर देंगे. लेकिन मैं बहुत सारे लोगों को देती हूँ तो वो लोग नहीं करेंगे, जिनको मुझसे इंटरेस्ट नहीं है, जिनको मुझसे कोई फ़ायदा नहीं है, या हालांकि मेरे अपने ही हैं, लेकिन क्या है, वो मुझे सब्सक्राइब नहीं करेंगे. लेकिन बाज़ अपने ऐसे भी होते हैं, वो चुप करके कर भी देते हैं, सब्सक्राइब कर दिया, सब्सक्राइब उनको हमने नहीं कहा, वो फिर भी कर देंगे. लेकिन कुछ ऐसे रिश्तेदार ऐसे होते हैं, अल्लाह उनको जहन्नम के बेहतरीन गोशे में जगह दे, तो ऐसे होते हैं, नहीं करते जलन के मारे. और इसी तरह इलेक्शन में होता है कि आपने बहुत सारे खिला दिया, पिला दिया, दे दिया. आपने तो एक दिल से काम किया, आपको एक सीट चाहिए, आपने इलेक्शन में ये कर दिया, आपने सीट ली. आप बहुत सारे गांव में जाके देखें कि वो आपसे लेके खा लेंगे. ये तो बुरी बात है. आपने ले लिया और वोट क्या किया, ठप्पा अंगूठा अपने मन पसंद को लगा के, उसके अपोजिट लगा के. ये बुरी बात है ना. इस तरह मुझे, अब जैसे मैं हूँ, मैं कहती हूँ मुझे दे दें वॉच टाइम, जो मुझसे सिंसियर होगा, जो मुझसे मोहब्बत करेगा, जो मुझे चाहेगा हाँ कहीं मेरा चैनल बढ़े, तो वो ऑब्वियसली वो मुझे वॉच टाइम देगा, चाहे वो लगा के छोड़ देगा, देखेगा, अप्रिशिएट करेगा. लेकिन जो है, हम क्यों दें, हमें क्या फ़ायदा, हम नहीं दें. हम तो अपने किसी फेवरेट को दे देंगे, हम अपने बेटे को वॉच टाइम दे दें, हमें ये होता है. तो इसी तरीके से ये होता है कि और जिनके साथ बहुत अच्छा आपका रवैया, ये मेरे साथ तो यही होता है, जिसको मैं बहुत अच्छा अप्रिशिएट करती हूँ, जिसको मैं लिहाजा ख्याल रखती हूँ, तो वो ज़रूर मेरे साथ दगा करेगा, या वो मतलब वो नहीं काम आता वो. तो इसके मैं अल्लाह का शुक्र, मैं तो खैर अल्लाह में नजर बस मेरे भाई काजिम भाई, मैं उनका अमेरिका सेंड कर दी थी. मेरी भाभी हैं, मेरे अपने हस्बैंड, मेरे जो जो मेरे जानने वाले मेरे भाई बने हुए 2-3, जो मुझे सगी बहनों की तरह समझते हैं, उनको पहुँचा देती हूँ. बहुत सारी फ्रेंड्स हैं, चीज़ें हैं जो कर लेती हैं, लेकिन हमें क्या पता मेरी फ्रेंड कर रही है कि नहीं कर रही. बाज़ों का तो ये होता है ना कि उसे अल्लाह कर दे, हाँ मैं कर दूँगी, तू तो मेरी बहन जैसी, नहीं करते. तो ये होता है. इसीलिए यही हिस्सा वोट का होता है कि वोट भाई खा लिया, पी लिया, फिर बाद में तू कौन मैं कौन. जब वोट कास्टिंग करने जाते हैं ना तो ये होता है कि वो किसी और को वोट दे देते हैं. बस ये अकल यूज़ करनी चाहिए बंदे को कि वो अपनी प्रेस्टीज इतनी अच्छी रखे, अपना काम इतना अच्छा रखे कि लोग उसको खुद ब खुद, जैसे मैं फिर अपनी मिसाल दूंगी, आप इतना अच्छा डिलीवर करो, आप इतना अच्छा परफॉर्म करो कि लोग आपको खुद ब खुद आपको लाइक करें, आपको
सब्सक्राइब करो, आपके वॉच टाइम देखा आपको अरे भैया सब्सक्राइब, आजकल तो ऐसा है, यकीन करें व्यूअर्स, अगर किसी सब्सक्राइबर मांग लो ना, अल्लाह सब्सक्राइब कर देना, तो ऐसे पलट के देखिए सिर्फ दोनों किडनियां मांग ली हम लोगों ने, यकीन करें। और नहीं यार 1 घंटे क्यों बनाई, अरे भाई हमें नहीं दो, मतलब ये पैटर्न है, जो आपके जानने वाले वो तो देंगे आपको, जो और लोगों की बात ऐसा पलट के पोस्ट करेंगे, अल्लाह जैसे हमने उनकी दोनों किडनीज विद लिवर और विद हार्ट मांग लिए। यकीन करें ऐसे ही होता है, यूं मुंह बना करे, नहीं देना तो नहीं दो, कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, फिर जलते अलग है, सड़न अलग, कि ना डिसलाइक मार, जब तो खैर डिसलाइक मारने की गुंजाइश ही खत्म हो गई, यूट्यूब ने डिसलाइक का बटन ही खत्म कर दिया है, ताकि ना मसला ही ना, कोई डिसलाइक मार मार के थक भी जाए, डिसलाइक नहीं आता। अच्छा जी, आगे चलते हैं। मूवेबल प्रॉपर्टी पहले ही बता चुकी हूँ। मूवेबल प्रॉपर्टी वो जो एक होती है मूवेबल, एक होती है नॉन मूवेबल, इमूवेबल, ठीक है। लैंड एंड थिंग्स अटैच द अर्थ, द सेक्शन डज नॉट exempt earth and things attached to the earth, but land and things attached on to the earth. Land and earth are not synonymous terms, and there is a great distinction between the earth and earth. By service, things that are immovable become movable, and it is perfectly correct to call those things attached which can be served. And undoubtedly it is possible to sever earth from the earth. अच्छा जी, ओ अल्लाह, अर्थ एंड अर्थ समझ ही नहीं आएगा आपको। वो चीज जो जमीन में पैवस्त ना हो उसको immovable कहेंगे। Which things are adjacent on the earth, fixed on the earth, we can't move them, we can't push them, we can't put on our hands in तो सारी चीजें किसको हम हाथ में नहीं ले सकते, जिसको हम धक्का नहीं दे, जिसको हम उठा नहीं सकते, उसको इमूवेबल कहेंगे। यानी जो जमीन में पैवस्ता है, ठीक है, जो जमीन में लगी हुई है, धसी हुई है, जैसे मेरा फ्लैट है, मैं उसको नहीं लाके वो इमूवेबल हो गया। जो चीज जमीन में पैवस्त हो गई ना वो, लेकिन उसके जो उगने वाली चीज है वो इमूवेबल कहेंगे। जैसे क्रॉप है, गेहूं है, चना है, बाजरा, वो क्या इमूवेबल कहेंगे, वो हमने काट के ऊपर साथ ले गए। लेकिन जो जमीन पे पैवस्त है, एडजस्ट है, उसको जो है हम हिला नहीं सकते, वो इमूवेबल, ठीक है। नहीं इमूवेबल नहीं उठा के ले सकते, मूवेबल उठा के ले जाना, ठीक है। मैंने आपको सेक्शन बताया था, चोर आता है और ना वैसे टेंट में घुस जाता है, चोरियां करता है और सारी चीजें ले जाए, जेवर लेके, आपके मनी लेके, दैट्स ऑल थिंग्स आर कॉल्ड इमूवेबल। मूवेबल, मूवेबल मतलब ले जाना, उठा के ले जाना, हिला लेना, ठीक है। मेरी बुक्स रखी है, जब मैं उठाऊंगी तो मूवेबल प्रॉपर्टी है। ये मेरा गमला है, इसको मैंने वॉश कर हिला दिया अपने इस फूल को, ये उठ गया, ये मूवेबल है, मतलब उठ के आ गया। इमूवेबल मतलब नहीं हिल सकने वाली चीज, एडजस्टिंग ऑन अर्थ, फिक्स ऑन अर्थ, या कहीं भी लगी है, कहीं भी आप उठा के उसको तोड़ के नहीं ले जा सकते, ठीक है, उसको हम इमूवेबल कहेंगे। और मूवेबल कहेंगे वो जो हिल जाए, ले जाए, उठा के हम उसको ले जाए, उसको मूवेबल कहेंगे, ठीक है। इतना समझ आया कि मेरा मुंह दुख चुका है। अच्छा जी, ये हो गया, समझ आया रमीज समझ आ गया हो तो मुझे मैसेज करके बताना, अल्लाह करे आ गया हो। आप लोगों को इतनी नकलों की आदत पड़ गई है ना कि आप लोग को समझ ही नहीं आता है ना। यही हुआ है ना आप लोग, सबके साथ यही हुआ है, खुद सिंध के बच्चों के साथ, सिंध के स्टूडेंट के साथ, कि वो इतना चीटिंग के आदी हो चुके हैं। और यकीन करें व्यूअर्स, स्कूल में मैंने पढ़ाया था, मेरी बच्ची स्कूल जाती नहीं मेरे बगैर, उसको मैंने घर में ही पढ़ाया, जो भी पढ़ाया है। जब कभी स्कूल कर लिया तो हजरत टीचिंग करनी पड़ती थी। छोटे छोटे बच्चे, ज़रा हमारे जो स्कूल है ना उनमें तो बता दिया जाता है कि बस सिलेबस में ये आएगा। वो छोटे छोटे बच्चे इतनी आसानी से वो मतलब बिठा दिया जाता है, वो आराम से चीटिंग करते। यार 2 भाई एक साथ ही क्लास, जो इसकी क्लास टीचर मैं थी ना, मैं नाम नहीं लूंगी,
وہ دو بھائی تھے ایک کلاس کے اندر. وہ کیا کہتے کاپیاں ٹیڑھی, ایک بھائی پڑھنے میں بہت اچھا, ایک بھائی پڑھنے میں نارمل تھا. تو کاپی ٹیڑھا کر کے پوری چیٹنگ ہوتی تھی, اور ڈانٹ دو ڈپٹ دو. میں تو خود چھوڑ دیا کری. میں کہا میں آپ جس کو پوچھنے زیادہ اسٹوڈنٹ کا سال ہوتا ہے. اور جس کلاس میں چلی جاتی تھی وہ بچے خوشی سے جھوم جاتے تھے. میں نہیں روکتی تھی. میں کہا چیٹنگ کرنے اتنے بڑے بڑے آفیسر بیٹھے ہیں چیٹنگ کر کے, تو میں اپنے کراچی کے بچوں کو کیوں روکوں. تو اسکول میں جو اگر وہ پوچھنا چاہتے تھے مجھ سے, تو میں بتا دیا کرتی تھی. اگر وہ آپس میں کچھ دیکھنا چاہتے تھے, اگر مشکل لگتا ہے میں کیا کنورسیشن کر لیں, کیونکہ میں نہیں روکتی تھی. میں ان ٹیچروں سے نہیں جو بچوں کو نہیں چیٹنگ نہیں کرنی. ارے بھائی پیچھے جو چیٹنگ کر انٹیریئر سائڈ میں جو بڑے بڑے لے کے آ رہے ہیں نمبر, ہمارے تو کراچی کے بچے رہ جائیں گے. خیر چیٹنگ کرنے میں اتنے سے بچے بھی ماہر ہیں, یقین کریں گے آپ. ایسا میں تو حیران ہوتی تھی کہ بھائی ٹیکنیک ہے. آج کل بچے یوٹیوب دیکھ کے اور واٹس ایپ پہ اس پہ بہت زیادہ مشاق ہو گئے ہیں کہ چھوٹا بچہ بھی سمجھے کہ پورا آدمی جا رہے ہیں. وہ چھوٹا بچہ نہیں, وہ چھوٹا بوم کہلائے گا. یقین کریں اس کے حرکات سکنات, اس کی چیزیں آپ دیکھیں اس کو کہ وہ لگتا ہے کہ, اور جو اسٹوڈنٹ ساتھ ساتھ پڑھتے ہیں ان کے ماشاء اللہ افیئر بھی ساتھ ساتھ. اب دیکھیں 18 سال کی جو لڑکا لڑکی نے شادی کی تھی وہ آپس میں اسٹوڈنٹ تو تھے, کوئی بہن بھائی تو نہیں تھے, کوئی دیکھ لیں افیئر چلا, شادی کر کے 18 برس میں آرام سے اپنی شادی کے بعد زندگی گزار رہے ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں لڑکے اور لڑکی کا اسکول الگ الگ ہونا چاہیے, جہاں تک میرا خیال ہے. اور لڑکیوں کو الگ اسٹڈی ہو, کیونکہ یہ ظاہر ایک بندہ نامحرم ہے, اور پھر لڑکا لڑکی ساتھ ساتھ پھر اچھی بات بھی نہیں ہوتی. تو اسکول کی میں جا کر کے بتا رہی ہوں آپ کو, آج کل کے بچے بھی اتنے شارپ ہو چکے ہیں کہ وہ باقاعدہ گتوں, ایک بچی تھی وہ پورا بنا کے لے کے آ گئی تھی, اور اس نے آگے بھی کلاس میں وہ پیپر دے بھی دیا. مجھے خود بعد میں پتا چلا, میں کہ اتنی چیٹنگ. اور ویسے کسی کو کیا پتا چلتا ہے, آج کل دور ہی ایسا چل رہا ہے. جب باہر اندورے سے چیٹنگ چل رہی ہے تو اندروں نے کراچی میں تو چلنی چاہیے نا, یہ پاور تو سب کو ہونا چاہیے. خیر میں زیادہ بول گئی, لیکن یہ کہ چیٹنگ واقعی بہت بری بات ہے. آج کل بہت چیٹنگ چل رہی ہے. صحیح ہے, ہو گیا یہ. اچھا میں تھوڑا ہنستے مسکرانے کا نکال لیتی تاکہ آپ لوگوں کو بوریت نہ محسوس ہو. میں خود ہی بور ہو جاتی ہوں, دل اوب جاتا ہے سمجھاتے. لیکن جب آپ لوگ کہتے ہیں نا ہمیں سمجھ آیا, ہمیں اچھا لگا, تو میری محنت وصول ہو جاتی ہے اور مجھے اچھا لگتا ہے. جب لوگ کہتے ہیں نا ہاں ہمیں سمجھ آ گیا, ہمیں اچھا لگا, یہ لگا, تو میری محنت وصول ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا 264 fraudulently use of waging, false estimate of waging for waging. کیا ویجنگ کہتے ہیں؟ ناپ تول کے نظام کو. آپ نے باہر دیکھا ہوگا کہ اچھا ہاں ایک یوٹیوبر نے دیکھا تھا, وہ کسی بہت بڑی مارکیٹ ہے کراچی میں, وہ فالس ویجنگ کر رہے تھے اور زیادہ انہوں نے پیسے لیے اور ویٹ کم تھا. تو اس کو جو ہے بعض لوگ فالس ویجنگ مطلب وزن کے جو باٹ ہوتے ہیں یا وزن کا جو کوئی بھی سسٹم ہوتا ہے نا, اس کو اوپر نیچے کر دینے سے کیا ہوتا ہے, وہ فراڈنٹلی یوز آف فالس انسٹرومنٹ فار ویجنگ ہو جاتا ہے. اور اس کی سزا بھی ہے جناب. اگر آپ نے دیکھ لیا تو آپ سزا بھی اس کو, اگر آپ جیسے کے پاس جا کے بتائیں کہ فلاں شخص غلط ناپ تول کر رہا ہے تو اس کو سزا بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, میں پہلے بتاتی ہوں پھر آپ کو ڈیفائن کرتی ہوں. 264 fraudulently use of false instrument for waging. Whoever fraudulently uses any instrument for waging which he knows to be false. ایک شخص, ایک دکاندار جو ناپ تول کر رہا ہے, اسے پتا ہے کہ ہاں بھائی ناپ تول غلط کر رہے ہیں, فالس ہے, shall be punished with imprisonment of either discipline for a term which may be extended to 1 year or fine or with both. اچھا جی, ایک شخص ناپ تول کے نظام میں خرابی پیدا کر رہا ہے اور خرابی پیدا کر کے وہ کیا کر رہا ہے کہ پیسے زیادہ, اچھا کیا کرے گا وہ اس نے کیا کیا, ناپ تول میں غلط کیا. مطلب 5 کلو کی چیز اس نے 3.5 کلو تولی, 4 کلو تولی, اور 1 کلو وہ اس نے بقول ایک نارمل وہ ہے اصطلاح ڈنڈی مار دی, 1 kg پر ڈنڈی مار دی اس نے. اس طرح کیا ہوا, وہ باٹ, وہ اسکیل, وہ ویجنگ انسٹرومنٹ, اس پہ اس نے کچھ نہ کچھ انتظام کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ کیا ہوتا ہے, غلط جو ہے وہ ہے نا غلط کرتا ہے ویجنگ, اور غلط اس کا وہ ہوتا ہے سارا سیٹ اپ, اور وہ غلط طور پہ میجرنگ کرتا ہے, اور وہ غلط طور پہ جو سارا, ایک منٹ ٹھہر جائیے, ہاں وہ غلط سارا کام کرتا ہے, وہ غلط باٹ استعمال کرتا ہے, وہ فالس باٹ استعمال کرتا ہے, وہ فالس چیزیں کرتا ہے تاکہ اس کو آمدنی میں اضافہ ہو. اور اب لوگ یہ نہیں سوچتے
کہ اگر آپ اس آمدنی میں اضافہ کروگے تو کہاں جائے گا؟ آپ کی بیماری پر لگے گا. ایک لمٹ کے اندر منافع لے لو, اوور لمٹ تو اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں, ہمارے برابر میں ایرانی شاپ ہے, وہاں ایرانی ہمارے ان کو سب ایرانی انکل بولتے ہیں. تو ان کے پاس سے میری بیٹی کو ڈسکو چاہیے تھی, ایرانی انکل کہتے ہیں, مطلب وہاں شاپ کیپر ہے, ان کی شاپ ہے. تو پچھلے لاسٹ سے میری بیٹی کو ڈسکو چاہیے تھا, ڈسکو جو ہوتی ہے وہ چاہیے تھی. تو ہم جب گئے تھے تو وہ نماز پڑھنے گئے تو ان کی 2 چھوٹے بچے تھے شاپ کے اندر. وہ شاپ کے اندر بچوں نے ہمیں وہ پر پیس جو بوٹل تھی نا ڈسکو کی, افشا کہتے ہیں اس کو ہم لوگ اردو میں, چھوٹے چھوٹے ذرے چمکنے والے, افشا بھی کہتے ہیں اور ڈسکو کہتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. تو وہ 15 روپے کی تھی, 15 روپیز کی تھی. لیکن کیا ہوا کہ بچے تو نہیں پتا, انہوں نے ہمیں 20 روپے کی دی. ہم لے کے آ گئے, ہم تو جو ایک چیز ہمیں دکاندار کے ہم لے کے آ جائیں گے, اور 10-5 روپے میں کیا بحث کرنا. پھر بچے تھے, ان سے لے کے ہم آ گئے. پھر کل میں جب میں گئی تھی, میری بیٹی کو بلون چاہیے تھے. تو جب انہوں نے کہا تو انہوں نے میں کہا آپ لے کے ہو, میں دکان کے پاس سیڑھی پک اپ کھڑی ہوئی تھی. تو پھر انہوں نے ایرانی انکل, نام تو ان کا مجھے ایرانی انکل بولتے ہیں, ہم بھی ایرانی انکل بولتے ہیں ان کو. تو نا انہوں نے بتایا کہ میرے بچوں نے آپ کو 20 کر دی تھی, کہ یہ چیز 15 روپے کی ہے. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں, بچے ان کو بھی تو اندازہ نہیں ہے نا, بے ایمانی تھوڑی کریں گے. لیکن اس کو کہتے ہیں ایمانداری. ان کے پاس جاؤ, اس پورے ایک لائن کے اندر سمجھے کہ حرام خوری کی وہ لگی ہے, ہر چیز ڈبل ملتی ہے. لیکن ان کی شاپ پہ جا کے بہترین ٹافیز, بہترین چیزیں, ایوری تھنگ, اور اتنا اچھا ماحول ہے, اور بے ایمانی نہیں ہے. مطلب جو آپ کو قیمت بازار میں ڈبل ملے گی, ہاں, اور نا ڈبل ملے گی, وہ وہاں بے ایمانی بھی نہیں کرتے. اور جا کے نا مطلب چیز ہمارے اپنے محلے میں اتنے, میں کیا پروموٹ کروں گی ان کو میں, کیونکہ ایک اچھا بندہ کام کرتا ہے. تو وہ قطعی طور پر وہ نہیں کرتے کہ فالس ویجنگ لگا لیں, یا بلکہ ان کے پاس سامان بھی اتنا اچھا ہوتا ہے, اتنا مناسب قیمت میں ہوتا ہے. تو ان کا میں نے کہا تذکرہ کروں گی. یہ بات مجھے بہت اچھی لگی کہ انہوں نے پیسے بھی اس کے بدل میں, پھر ہم نے وہی ایک اور ڈسکو خرید لی. میری بیٹی تو بیلونز, ڈسکو, ڈالز, ان کی شیدائی ہیں بہت زیادہ. تو یہی چیز ہم خریدتے رہتے ہیں بازار جا کے اکثریت میں. گروسری کے علاوہ جہاں دکھے یہ چیزیں میری بیٹی خرید جاتی ہیں. تو ان کو اچھا لگا مجھے کہ انہوں نے ہم سے بے ایمانی نہیں کی, چاہتے تو رکھ لیتے لیکن انہوں نے نہیں کی. سچے انسان کی یہی پہچان ہوتی ہے. اچھا جی, اس میں کیا کہا, اچھا جو اسٹوڈنٹ میں ویجنگ میں گڑبڑ کرے گا اور ناپ تول کے اشیاء نظام میں خرابہ پیدا کرے گا, اس کی سزا ہے 1 سال, ٹھیک ہے, اور فائن یا دونوں 1 سال کی سزا ہے. اچھا جی, اگر آپ دیکھیں کوئی شخص ایسا کر رہا تو مجسٹریٹ کے پاس جا کر آپ فرسٹ کلاس, سیکنڈ کلاس, تھرڈ کلاس, تینوں میں سے کسی کے پاس بھی جائیں گے تو اتنا پاور سب کے پاس ہے کہ وہ سکون کے ساتھ جو ہے نا وہ اس کی شکایت سنیں گے اور آپ کا ازالہ کر دیں گے. ٹھیک ہے, آگے بتاتی ہوں. دس سیشن وتھ fraudulently یوز آف اینی انسٹرومنٹ آف waging or the instrument used must not only be known to be false but must also be fraudulently so used that it is must be used for the purpose of passing off short wage upon persons who are entitled to full wage. اچھا, وہی میں نے جو کہا وہی اس کے اندر ریپیٹ ہوا. where the correctness of scale is so visible and there is no attempt to cover or conceal it, there can be no ground for imputing fraud from that. اچھا جی, یہ سب بعض اوقات اسکیل ہوتے ہیں, بعض اوقات واٹ ہوتے ہیں, بعض اوقات پتھر سے میجر کر لیتے ہیں. بہت ساری ایسی جگہ ہوتی ہیں کہ نا وہاں نہیں ہوتے تو وہ باٹ اپنے اس کے اوپر ہرا پھیری کر لی جاتی ہے کہ نا کم زیادہ میں. آپ دیکھیں بعض اوقات اگر کالی مرچ آپ لیں گے کھلی تو وہ کیا کرے گا, اچھا میرے ہسبینڈ مٹھائی جو ہے, اچھا اگر آپ مٹھائی کی دکان پہ جائیں گے اور آپ کو ڈبے میں مٹھائی دے گا آپ کبھی مت لیں, تو ڈبے کا الگ ویٹ ہو جاتا ہے اور اچھی خاصی آپ کی مٹھائی جو اس میں اس کو ڈنڈی مار لیتا ہے. تو میرے ہسبینڈ جب بھی ہم لوگ مٹھائی لینے جاتے ہیں نظر نیاز کے لیے, ویسے خوشی کے مواقع پر منتظر مٹھائی کھاتا ہی ہے تو عیدین وغیرہ پر یا ویسے بھی, تو میرے ہسبینڈ کبھی ڈبے میں نہیں لیتے, ڈبے سے اس کا ڈبے کا الگ وہ رکھے گا اور آپ کو ڈال دے گا. تو آپ یہ بات نوٹ رکھیے گا کہ اس ڈبے کا ویٹ جو اس میں کاؤنٹ ہو جائے گا اور ہے نا وہ جو ہے مسئلہ ڈال دے گا, مطلب اچھا خاصا وزن آپ کا اس میں وہ لیس کر جائے گا, آپ کی مٹھائی کم آئے گی. ٹھیک ہے, اس سے کیا ڈبہ رکھ دیں سائڈ میں, شاپر میں تلوا لیں اور شاپر کو ڈبے میں ڈال دیں, یا الگ سے شاپر, مطلب یہ
اگر اس میں ڈال دیا نا تو ڈبے کا ویٹ بھی کرتے ہیں. حالانکہ یہ مجبوری ہے, کسی کو مٹھائی دیں گے تو ڈبے کے بغیر تو دینے سے رہے, لیکن اگر آپ نے گھر کے لیے لے رہے ہیں, عمر ہم زیادہ گھر کے لیے لیتے ہیں, اگر کسی کو دینا ہے وہ الگ بات ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ مٹھائی کا اچھا خاصا اس کے اندر جو ہے نا کم بیشی ہو جاتی ہے. 265 fraudulently use of false weight or measure. Whoever fraudulently use any false weight or false measure of length or capacity or fraudulently use any weight or any measure of length or capacity as a different weight or measures from what it is shall be punished with imprisonment of either discipline for a term which may be extended to 1 year or fine یا دونوں. اچھا جی, اس کے اندر بھی یہی کہا ہے کپڑے کی, آپ دیکھو کپڑے کی میجرمنٹ ہوتی ہے, اس کے اندر کمی بیشی ہو جاتی ہے. ظاہر ہے ایک بندہ ناک کٹنگ وہ اسکیل سے بنا رہا ہے, وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو, لمبا سا ایک لٹھا ٹائپ کا جو ہوتا ہے, اس سے میجر کر رہا ہے اسکیل سے, تو وہ چاہے تو آرام سے کر سکتا ہے. آپ کو کیا پتا کہ اسے کتنا کپڑا آپ کو کم دیا, ہمیں پر ہم جو دکان میں بیٹھے ہوتے ہیں, ہم نے اس کو میجرمنٹ کروائی اس کی اسکیل سے, اس نے اسکیل کے اندر بعض اوقات اسکیل میں کمی بیشی ہوتی ہے, اسکیل بظاہر لمبا لگ, لیکن وہ کیا کہتے ہیں کٹنگ کرتے وہ اس کو کم کاٹ دیتا ہے. یہ بھی مسئلہ ہے نا. اور اس کے علاوہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دودھ لے رہے ہیں, اس کے اندر بھی کمی بیشی ہو جاتی ہے, نہیں ہوتی. اگر غور سے دیکھیں تو ہر چیز میں دکاندار ڈنڈی مارتا ہے. تو 265 fraudulently use of false weight اور میجر, جو کوئی بھی باٹ کے اندر, میجر کے اندر, لینتھ کے اندر, کیپیسٹی کے اندر, میجرمنٹ لینتھ کے اندر, اس کی کسی بھی ویٹ اور میجر میں کمی بیشی کرے گا, کچھ بھی کرے گا, کپڑا کم دے گا, کوئی بھی چیز کاٹنے میں کم کرے گا, تیل, آئل, دودھ, کیپیسٹی جس کی بھی کم دے گا, وہ اس کو بھی سزا ہے 1 سال فائن یا دونوں. The section has no application in cases in which the accused did not profess to sell by any standard weight or measure. Example is a sale by the measure of a coconut shell. اچھا جی, the false weight or measure must be prescribed weight or measure. اچھا جی, selling by means of an unstamped measure does not, in the absence of evidence of fraud or falsity of the measure, constitute this offense. اچھا جی, وہی جو میں کہہ کے گئی آپ سے, the code of criminal procedure does not require any complainant for taking cognizance of an offense under this section, but it has will hold that a conviction under this section cannot be maintained where there is no complaint by the person. اگر شکایت نہیں, کمپلین نہیں کی آپ نے, تو کورٹ کیا کرے گا؟ جج آئے گا, جج ویٹ اٹھائے گا, جج سزا دے دے گا. نہیں, ایسا تو نہیں ہوگا نا. جب تک آپ اپنی ماں سے نہیں بولیں گے ماما مجھے بھوک لگی ہے, تو ماں کو کیا پتا چلے گا کہ بھوک لگی ہے کہ نہیں لگی. آپ کو تکلیف ہے, آپ کو مسئلہ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ایسا ہو رہا ہے, تو آپ جا کے اس کو بولیں نا, مجسٹریٹ کے پاس جائیں, کمپلینٹ کریں, کورٹ جائیں, FIR کٹائیں, کچھ بھی کریں, کر کے کچھ تو بتائیں کہ یہ شخص فراڈنٹلی طور پہ جو ہے ویجنگ کر رہا ہے, اور آفینس ریلیٹنگ ویٹس اینڈ میجر کر رہا ہے, جو مطلب باٹ ناپ تول کے اشاری نظام میں خرابہ پیدا کر رہا ہے. آپ کو نہیں پتا کہ آپ کو کیا ہے کیا نہیں ہے, آپ کو پتا چلنا چاہیے نا اس چیز کا. آپ کو پتا ہے, آپ لوگ بالکل نابلد لوگ ہو. ساری بات میں بتاؤں, کوئی بھی ایسی بات ہو, کچھ بھی ہو, آپ نے جانا ہے, آپ نے جا کے آپ نے بتانا ہے مجسٹریٹ کو. مجسٹریٹ نے جا کے پھر ایک کمپلین کریں گے. آپ کو کوئی بھی شکایت ہے, اب فار سپوز کسی کو مسئلہ ہے, کسی نے طلاق کر کے ہسبینڈ نے کنجوگل رائٹ کر دیا, گھر بیٹھے بیٹھے جج آئے گا, یا فیمیل جج یا میل جب وہ آئے گی گھر پہ آپ کے کیس داخل کرے گی, پھر وہ ایسا تو نہیں ہوگا نا. آپ نے جانا ہے, آپ کو کوئی چیز کی طلب ہے, آپ بازار جائیں گے, خریدیں گے, تو آپ پکا کے کھائیں گے نا, یا آٹا بازار سے اڑتا اڑتا آئے گا, منہ میں گر جائے گا, ایسے تو نہیں ہوگا نا. جائیں گے تو کچھ ہوگا نا, حرکت کریں گے تو برکت ہوگی نا. ایسے کیسے ہو جائے گا؟ میں بازار نہیں جاؤں, میں بولا اللہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں فلاں چیز کھاؤں, میں بازار نہیں جا رہی, میں پرچیز نہیں کر رہی, تو کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ میں بیٹھے شکلیں دیکھتی رہوں گی. اس کے لیے اگر کوئی شکایت ہے
اگر شکایت ہے تو جائیں. کوئی اگر آپ کو تنگ کر رہا ہے, آپ کو غلط ویٹ دے رہا ہے, آپ کا کچھ کر رہا ہے, آپ کو کم کم ویٹ تول رہا ہے, کچھ بھی کر رہا ہے تو آپ نے جا کے کمپلین کرنی ہے, بھائی یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, آپ نے یہ کر کے اور کر کے جا کے جج مجسٹریٹ کو بتانے کہ بھائی ایسے ایسے معاملہ چل رہا ہے, فلاں دکاندار فلاں شاپ کیپر فلاں ایسے ایسے کر رہا ہے, اور غلط میجرنگ کر رہا ہے, اس کا اسکیل غلط ہے, اس کے بعد ناپ غلط ہے, اس کے بعد سب غلط ہے. ٹھیک ہے, تو پھر مجھے سے حرکت جو آپ نے کمپلین کری. اچھا, مسئلہ کشمیر سے بڑا یہ ہے کہ نا کمپلین کرنے میں نام آ جاتا ہے, اور جب نام آنے کے بعد لوگ ڈرتے ہیں, نام آنے کے بعد لوگ ڈرتے کہ ہمارا نام آ جائے گا, لوگ ہمارے دشمن ہیں, بس اس کی وجہ سے مسئلہ ہو جاتا ہے. اب پچھلے دنوں یہاں الیکشنز ہو رہے تھے, اوف جو شور مچا تھا کہ کان پڑی آواز. ہم اندر ہیں اور بازار میں تھا, جو بازار سے شور و غوغا اٹھتا تھا یقین کریں ہمارے فلیٹوں تک آتا تھا. اتنا شور, میں کہا جو لوگ وہاں رہ رہے ہیں اور ظاہر یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ نماز پڑھنے میں ہمارے فلیٹوں میں اتنے بچے ماں باپ تو چھوڑ دیتے ہیں بچوں کو اپنے, جاؤ گھر سے نکالا, خود پسار کے مائیں سو جاتی ہیں, بچے بہت اتنا قدر کرتے ہیں یقین کریں. اتنا شور ہوتا ہے کہ بعض اوقات نماز میں جو پڑھے کانوں میں انگلیاں ڈال کے پھر پڑھتی ہوں. اتنا شور, اور کون کس کو بولے, ماں باپ بھی نے تربیت ایسی دی ہوئی ہے کہ بچے اشارہ کرتے ہیں اور باہر نکل کے اتنا شور ہوتا ہے. آپ نے بعض اوقات کئی میری ویڈیو میں شور کی آوازیں سنی ہوں گی نا, یہاں یہ شور ہوتا ہے, تو اتنا شور ہوتا ہے, اتنا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اب میں مثال دے رہی پی ٹی آئی کے الیکشن سے پچھلے دنوں یہاں پہ اتنا شور تھا کہ نماز نہیں پڑھی جا رہی تھی, جبکہ میں وہ بازار میں تھا, ہم لوگ تھوڑا آگے رہتے ہیں, جو وہ لوگ وہاں رہ رہے ہوں گے ان کے اوپر کیا بیت رہی ہوگی. اور جو بیمار ہیں, کوئی لوگ کوئی بھی کسی بھی فرقے سے, کوئی بھی چاہے نعت لگا رہے ہیں, چاہے آپ نوحے لگائیں, چاہے کچھ بھی لگائیں, اتنا لگائیں کہ دوسرا ڈسٹرب نہ ہو. مطلب آپ کے جذباتیں کریں, سب کے اپنے اپنے سینٹیمنٹس ہوتے ہیں اپنے اپنے فرقے کو لے کر, اور یہ اپنی کسی, لیکن اتنا تو گانے, چلو گانے نعت اور چیزیں برداشت وہ سکون دیتی ہیں, گانے بھی ایسی فل والیوم میں. میں تو سوچتی تھی, میں کہا جو لوگ رہ رہے ہوں گے اس فلیٹ کے اندر, ان کی نمازیں کیسی, اتنا شور ہوتا تھا. یہاں بچے اتنا شور کرتے ہیں, اتنا شور کرتے ہیں کہ میں یقین کریں اپنے کانوں میں انگلیاں دے کے پھر میں نماز پڑھتی ہوں, اتنا شور ہوتا ہے. روکنے والا جب ماں باپ ہی خود کہیں گے جاؤ شور کرو, تو کون روکے گا. اسی لیے یہ مسئلہ ہے, کیا کریں. تو اسی لیے میں کہتی ہوں شکایت, اور ہاں مین مدعا یہ ہے کہ اگر دکاندار کمپلین کرے تو دکان والوں کے نام اور سائن آ جاتے ہیں. اور جو دکانوں کے نام اور دکان کے نام سائن آ گئے, وہ جو الیکشن جیت گیا, جو بھی ہنگامہ آ رہی الیکشن بھی ہو رہی تھی, شور و غوغا ہو رہا تھا, تو وہ تو دکاندار تو مسئلے میں پھنس جائے گا. بس یہ پرابلم ہے, کیونکہ اگر شکایت کی لوگ یہ ڈر کے مارے لوگ جاتے ہی نہیں ہیں. جو ظلم اتیاچار انیائے وغیرہ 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 ہوتا ہے نا ان کے اوپر, وہ چپ کر کے لوگ برداشت کر لیتے کہ ہم جا کے کمپلین کریں گے, ہمارا نام آئے گا, جب یہ لوگ صاحب اقتدار ہو جائیں گے تو نا پھر وہ کیا تھا کہ نا ایک ان کا تھا, بھائی کیا تھا کہ کچھ گنڈے کو بھی نہ بولو, موالی کو موبائل نہ بولو, اگر وہ اس میں منسٹر بن گیا تو کیا ہو جائے گا. ایک وہ کوئی مزاحیہ پویم تھی کسی شاعر کی, تو وہ مثال ہو گئی, موالی کو کچھ نہ بولو, موالی ایم ایل اے ہو گیا تو کیا ہو جائے گا. وہ مثال یہاں کی, سب کی یہی مثال ہے. کراچی کی ایسا جگہ کی لوگ چپ ہو کے بیٹھ جاتے, جبکہ آپ کو شکایت کرنی چاہیے. اگر ایسا ہے تو مجسٹریٹ کے پاس جائیے, مجسٹریٹ کے پاس جا کر اس کو مجسٹریٹ کو بتائیے کہ بھائی وہاں آپ کا نام نہیں آئے گا, آپ انفارمیشن دے سکتے ہیں, آپ کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ اگر خود نہیں جائیں گے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کوئی آپ کا ہیلپ نہیں کر سکتا جب تک آپ خود نہیں کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, ہماری اماں ایک مثال بتاتی تھی, ایک کسان تھا, اس نے بیٹوں سے کہا کہ نہ جاؤ کھیت میں فصل پک گئی کاٹ دو. نہیں, اس نے یہ کہا تھا کہ چڑیوں کا کسی کا گھونسلہ ہے اوپر, وہ توڑ دو جا کے. تو چڑیا کے چڑے اور چڑیا نے کہا, ایک کہانی تھی, چڑے اور چڑیا نے کہا کہ نا بچوں نے کہا اماں جو گھونسلہ توڑ دے گا. بچوں نے چڑیا سے کہا, چڑیا نے کہا نہیں کچھ نہیں ہوتا. ابھی کسان نے بچوں کو کہا, مطلب خود نہیں کیا, اس نے خود نہیں کھڑا ہوا. سیکنڈ ڈے کسان نے فلاں کو کہا جاؤ چڑیا کہیں کھا رہے اس کو توڑ دو. پھر بچے گھبرائے کہ چڑیا کے بچے اور چڑیا کے بچے کہ یہ تو توڑ دیں گے. تو چڑیا نے رپلائی دیا گھبراؤ نہیں, ابھی کچھ نہیں ہوتا. پھر تھرڈ پھر دیکھا کسان نے کوئی کام نہیں, پھر کسان نے کہا ٹھہر جاؤ میں خود توڑتا ہوں جا کے نا گھونسلہ. تو پھر بچوں نے کہا, تو چڑیا نے کہا, چڑیا اور چڑیا نے اب اڑ جاؤ, کیونکہ اب کسان خود کھڑا ہوا ہے. جب انسان خود کھڑا ہوتا ہے, کام کرتا ہے,
تو وہ کام ظہور پذیر ہوگا اور اس کا وہ قابل عمل ہو جائے گا. تو اسی لیے میں کہہ رہی ہوں آپ سے کہ حرکت میں برکت ہے. کام کریں گے, کمپلین کریں, نہیں سمجھ آتا تو مجھے بتا دیں. کوئی بادر کرتا ہے میرے ان باکس سے مجھے بتا دیں کہ بھائی فلاں فلاں مسئلہ ہے, فلاں فلاں مسئلہ ہے, تو ظاہر سی بات ہے وہ کوئی سجیشن دے دوں گی, کچھ بتا دوں گی, کچھ کسی وکیل کا بتا جو آپ کا نام کو صیغہ راز میں رکھ کے آپ کی کمپلین آگے بڑھا دے گا. وہ اپنی طرف سے کچھ کر دیں گے, کیونکہ ہم نے ایسی کمپلینیں کی ہیں کہ جیسے بڑے ایڈوکیٹ نہیں آنا چاہتے, تو جیسے ہم لوگ جونیئر تھے تو نا جونیئر تھے نا, تو ہم وہ پروسیڈنگ کر لیا کرتے. اس طرح ہوتا تھا کہ بڑے وکیلوں کا نام بھی نہیں آتا تھا اور نا کام بھی ہو جاتا. ہم جونیئر ہیں اور جونیئر کو ججز جو ہے نا بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. مجھے تو میرے جتنے ججز ہیں اور سینئر ہیں نا, ان لوگوں نے بڑا اپریشیٹ کیا مجھے کہ نا چھوٹے ہیں تو, اور ماشاء اللہ عزت بھی میرے اپنے سینئر سے بہت عزت کرتے ہیں. سب بچوں کی طرح سمجھتے تھے, ان کے اسکول میں پڑھے, انہی کے سامنے چھوٹے سے بڑے ہوئے, تو ظاہر سی بات ہے ان کی بیٹیاں بھی ہم سے عمر میں بڑی تھیں نا, تو خود بخود سیٹنگ ہوتی جاتی ہے اور یہ ہوتا ہے. تو آپ مجھے بتا دیجیے گا اگر کوئی ایسا پرابلم پڑتا ہے تو آپ ٹینشن مت لیجیے گا, اور ٹینشن مت لیجیے گا, جو ہو مجھے بتا دیجیے گا, میں آپ کو بتا دوں گی. اچھا, بینگ ان پوزیشن آف فالس ویٹ اور میجر, سیکشن 266, being in possession of false weight or measure, whoever is in possession of any instrument for weighing or of any weight or of any measure of length or capacity which he knows to be false and intending that the same may fraudulently used shall be. اچھا جی, وہ شخص جو اپنی پوزیشن میں رکھتا ہے, جس کے پاس پوزیشن میں ہے فالس, اس کے جیسے باٹ ہیں اور کلوز کا ہے, 2 کلوز کے ہے جیسے ہوتے ہیں, وہ باٹ ہے میجرنگ. اس نے کیا کہا, who are in possession of any instrument, مطلب وہ آلات جو وزن کرنے کے ہیں, اور of any weight, یا وہ باٹ یا لینتھ کا جو اسکیل ہوتا ہے لمبائی ناپنے کا, یا کوئی بھی ملک کی جو ہم دودھ لیتے ہیں اس سے ایک ہوتا ہے پاؤ کا, 2 پاؤ کا, آدھا کلو کا, وہ which he knows to be false, جو کہ اس کو پتا ہے ناپنے, میجرنگ کرنے والے کو, ناپنے والے کو, رکھنے والے کو, کہ یہ غلط ہے, جعلی ہے, فالس ہے, تب بھی وہ رکھتا ہے وہ آگے. تو اور intended that he same way be defraudulently used, اور وہ پھر اس کو استعمال بھی کرتا ہے. کیا کرتا ہے, وہ ساری چیزوں کو استعمال کرتا ہے اور ان کو فراڈلی طور پہ یوز کرتا ہے, اور انہیں جو ہے وہ کرتا ہے کہ مطلب یہ کرتا ہے کہ یوں نہ کریں, ایسا نہ کریں, ویسا نہ کریں, لوگوں کو بتاتا بھی ہے کہ ایسا کرنے سے یہ ہو جاتا ہے, ایسا کرنے سے وہ ہو جاتا ہے. تو اس کی سزا ہے امپریزمنٹ آف 7 سال, اس کی سزا ہے جناب 1 سال, فائن یا دونوں. اگر اس طرح ہوتا ہے تو آپ ایسا کریں کہ آپ ایسا کیجئے کہ اس کو بالکل بھی نظر انداز مت کریں, اس کو اس کی مجسٹریٹ میں جا کے اس کی شکایت کریں اور اس کو یہ کہیں, بتائیں مجسٹریٹ کو جناب ایسا مسئلہ ہو چکا ہے, یہ جو ہے فالس ویٹنگ کر رہا ہے, فالس چیزیں بیچ رہا ہے, دودھ کم تول رہا ہے اور کپڑے کم ناپ کے بیچ رہا ہے. آپ ساری چیز اس کو بتا دیں گے تو اس طرح یہ ہوگا, جج ایکشن میں آئے گا, اور ایکشن میں آنے کے بعد اس کے خلاف رپورٹ کریں گے, تو رپورٹ کے بعد ہی ایکشن میں آئے گا نا. اگر رپورٹ نہیں کریں گے آپ تو آپ کو بڑا پرابلم چڑھ جائے گا, اس طرح ہو جائے گا, مسئلے مسائل ہو جائیں گے, اور معاشرہ جو ہمارا اسی لیے ڈس بیلنس چل رہا ہے کہ ہم لوگ شکایت نہیں کرتے, ڈر کے مارے بیٹھ جاتے ہیں. ڈر کے مارے بیٹھ جانے سے یہ ہوتا ہے کہ نا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں بھائی ہمارا نام آ جائے گا, ہم یہ کریں گے تو ہمارا نام آ جائے گا, تو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ذرا دھیان رکھیے گا. جو بھی ہو, نہیں سمجھ آتا ہے آپ مجھے کر کے بھیج سکتے ہیں, مجھے ای میل کر سکتے ہیں, مجھے ان باکس کر سکتے ہیں, اور آپ کیا کریں گے, ان باکس کرنے کے بعد میں آپ کو کمنٹ کریں گے, میں آپ کو بتا دوں گی کہ جو بھی ہوگا میں آپ کو بتا دوں گی, آپ کو میں سب کمنٹ باکس میں بتا دوں گی. ٹینشن مت لیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اور آپ میری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں, کانٹینٹ پسند کرتے ہیں, میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی, بہت زیادہ شکر گزار ہوں میں آپ کی. اور آپ اسی طرح مجھے ایڈمائر کرتے رہے, پسند کرتے رہے, اسی طریقے سے مجھے جو ہے آپ اپنا کمنٹ باکس میں کمنٹ دیتے رہے. میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں, بہت شکر گزار ہوں میں آپ کی, کہ آپ مجھے لائک کرتے ہیں, پسند کرتے ہیں, اور میری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں. اللہ کا بہت شکر ہے مجھ پر, اللہ کا بڑا احسان ہے کہ میں
آپ مطلب رب نے مجھے سرخرو کر دیا اس چیز کے اندر، اور ہے نا، اور میں بہت بہت تھینکفل ہوں آپ سب کی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اور ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے میری، لیکن کیا کریں کہ مسئلہ ہو جاتا ہے نا، نہیں بناؤ تو بھی اب بار بار ای میل کرتے رہتے ہیں مجھے، بار بار ای میل کرتے ہیں، جس کے لیے بہت زیادہ آپ کی میں پریشان بھی ہو جاتی ہوں. اور پریشان ہونے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ میں بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے مجھے. اور ظاہر بار ای میل کرتے ہیں، بار ایک دفعہ مجھے بتا دیں کہ نا، بتانے کے بعد جو ہے پھر میں آپ کو بتا دوں گی، ایک دفعہ مجھے بھیج دیا کریں. میں ہمتاً گوش رہتی ہوں آپ کے سارے کمنٹس کے لیے، چیزوں کے لیے، اس سے گھبرائے نہیں کریں کہ آپ ہی نے دیا ہی نہیں، دیدی نے ارے بھائی اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. میں سارے سوال جواب جتنے بھی ہیں وہ میں کر لیتی ہوں، میں لکھ لیتی ہوں. جو ٹائم اسپینڈ مجھے بچ جاتا ہے گھر کے کام وغیرہ سے، وہ ٹائم میں اسی چیز پہ لگا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو ٹینشن نہ ہو، ڈپریشن نہ ہو، آپ پریشان نہ ہو. اسی لیے میں کہتی ہوں نا کہ بس خیال رکھیں اپنا بھی، آس پاس سب لوگوں کا. اور اگر آپ کو کیسی سچویشن نظر آتی ہے، کوئی فالس ویجنگ کر رہا ہے، اسٹوڈنٹس کی غلط ہے یا کمی بیش کر رہے ہیں ناپ تول میں، تو آپ مجھے ان باکس کر کے بتائیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گی. اب بھی کوئی امبیگوئٹی ہے، کچھ رہتا ہے، کچھ نہیں سمجھ آتا ہے، تو مجھے کمنٹ باکس میں بتا دیجیے گا. میں انتظار میں ہوتی ہوں آپ کی آرا کی. اور یہ مت سوچیے کہ میں جواب نہیں دیتی، میں جواب دے رہی ہوں نا سب چیزوں کا. ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیے گا. ویڈیو لائک کرنے کا بہت سارا شکریہ. اور اس امید کے ساتھ اللہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے، حفظ و پناہ میں. اور کوئی مسئلہ ہو تو بتا دیجیے گا. مجھے سیدہ فوزیہ ایڈوکیٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.